بار کوئی مرزائیوں کو احمدی کہے, احمدی ہم ہیں. حضور کا نام وہ کیسے چڑھا سکتے ہیں؟ ہاں وہ مرزائی ہیں, وہ دجال ہیں, وہ کافر ہیں, وہ بے باک ہیں, وہ مرتد ہیں, وہ کذاب ہیں. احمدی نہیں, احمدی مسلمان ہیں, کیونکہ حضور نے اپنا نام احمد خود بیان فرمایا. ہاں جی.